فاصلے پر ایک وسیع و عریض گاڑیوں کا شہر. آئیے ہم آپ کو لیے چلتے ہیں اس شہر. السلام علیکم, میں ہوں فہیم اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹریول ٹسٹ. سعودیہ کے نئے قوانین کے مطابق یعنی ویژن 2025 کے تحت شہر کو گندگی سے پاک کرنے اور اس کی خوبصورتی کو بحال کرنے کے لیے سعودی فرما روان شہزادہ محمد بن سلمان کے شہر میں گاڑیوں کے ورک شاپس جن میں میکینکس, سیلنسر, کمپیوٹر, پینٹر وغیرہ شامل ہیں, اور جس چیز سے بھی ماحول میں آلودگی پیدا ہوتی ہے اس کو شہر سے باہر کرنے کا جس کے بعد تقریباً 95% میکینکس جس میں سیلنسر, ڈینٹر, پینٹر شامل ہیں وہ شہر سے دور کو آباد کر دیے گئے. لیکن پیٹرول پمپ کے ساتھ پنچر کی دکان, ٹائر, الیکٹریشین اور اے سی کی ورک شاپ کبھی بھی شہر میں موجود ہے. اس کے علاوہ شہر میں کسی بھی قسم کی گاڑیوں کی ورک شاپ رکھنا قانونی جرم ہے, اور اسی سلسلے میں گاڑیوں کی ورک شاپ اب شہر سے باہر یعنی اسوان کے شہر سے تقریباً 3 کلومیٹر پہلے اور جدہ سے 73 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے. اسوان ورشے کی کئی ایکڑ پہ پھیلا ہوا ہے جس میں ہر قسم کی گاڑیوں کی ورک شاپس, اسپیئر پارٹس بآسانی دستیاب ہیں جن میں کورین, جاپانی, فرانسی, اٹلی, امریکی اور بھی دوسری کمپنیوں کی گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس کے علاوہ ہر قسم کے ڈینٹنگ, پینٹنگ, الیکٹریکل, میکینیکل کا کام. میرا بھی وہاں پہ جانے کا ایک اتفاق ہوا, لیکن میں نے وہاں پہ کچھ کمی محسوس کی جس کے سلسلے میں میں نے کہا کہ اس کے اوپر ایک ویڈیو بنائی جائے جس سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہو. یقیناً جدہ ایک بہت بڑا شہر ہے, یہاں سے کافی لوگ گاڑیوں کی مرمت کے لیے جاتے ہیں اور جانے کے بعد وہاں پر کوئی بھی گاڑی فوراً بھی مرمت نہیں ہوتی, اس کے لیے انتظار کرنا پڑتا ہے یا وہاں پہ گاڑی چھوڑ کے آنی پڑتی ہے, جس کے لیے وہاں پر کوئی ایسا مناسب انتظام نہیں ہے کہ وہاں پر کوئی ریسٹ ہاؤس ہو یا کوئی اچھا ہوٹل ہو یا کوئی بوفیا جہاں پہ بیٹھ کے گاڑیوں کی مرمت کے بعد وہاں پہ انتظار کیا جا سکتے ہیں یا تھوڑا سا آرام کیا جا سکتے ہیں. بہرحال جو چیز میرے دماغ میں تھی اور جو میں نے وہاں پر فیس کی وہ میں نے آپ کی خوش گزار کر دی. اس سے بھی بہت سی باتوں کا احاطہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ کچھ اس قسم کا کام بھی ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ ریسٹ ہاؤس بھی بنایا جا سکتا ہے اور وہاں پر رہنے کے لیے کہ جانا اور آنا, اس کے علاوہ وہاں پہ گاڑی کی مرمت کا کام بعض دفعہ پورا دن لے لیتا ہے. اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں حاضر ہوں. اللہ حافظ.